الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الأمي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صل على محمد مصطفى کہیے محمد مصطفى کہیے احمد مجتبى کہیے خدا کے بعد بس وہ ہے اس کے بعد اور کیا کہیے غبار راہ طیبہ سرمائے چشم بصیرت ہیں وہ یہ وہ خاک ہے جس کو خاک شفا کہیے میرے واجب الاحترام دوستو بھائیو اور بزرگو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر ایک فرشتہ حاضر ہوتا ہے اور وہ عرض کرتا ہے کہ اللہ نے مجھے علم و عرفان کی وسعت اور بلندیاں عطا کر رکھی ہیں اس کائنات کے اندر ریت اور مٹی کے ذرات کتنے ہیں ان کا حساب میں پل بھر میں کر لیتا ہوں اس کائنات کے اندر پانی کتنا ہے سمندروں کے اندر ندیوں کے اندر نالوں کے اندر کتنے قطرے ہیں اس کا حساب میں پل بھر میں کر لیتا ہوں اور اس کائنات کے اندر درخت کتنے ہیں درختوں کے ساتھ پتے کتنے ہیں ان کا حساب میں پل بھر میں کر سکتا ہوں لیکن ایک جگہ پہنچ کر میں مضطرب اور بے قرار ہو جاتا ہوں حساب و کتاب نہیں کر سکتا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں وہ کون سی جگہ ہے وہ کون سا مقام ہے جہاں آپ پہنچ کر حساب و کتاب نہیں کر سکتے مضطرب اور بے قرار ہو جاتے ہو وہ فرشتہ عرض کرتا ہے اللہ کے محبوب جس بزم کے اندر جتنی دیر آپ پر درود پڑا جائے اور جتنی اللہ کی رحمتیں مسلادار بارش کی طرح برستی ہیں ان کا حساب میں نہیں کر سکتے میرے بھائیو محبت کے ساتھ ایک دفعہ سارے درود کہتے ہیں آج کی بزم اس آل و ثواب پر ہے مولانا صاحب نے تفسیر ذکر فرمایا اور عظمت قرآن کے حوالہ سے بھی اس آل کا مطلب ہے پہنچانا ثواب ثواب ہوتا ہے ثواب کا کوئی حجم نہیں ہوتا کوئی عمل انسان کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کو ثواب عطا کرتے ہیں جب یہ احسان کرتا ہے اپنے والدین کے لیے اپنے قریبی چاہنے والے عزیزوں کے لیے تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے تو اللہ اس کا جو ثواب ہے اس کو احسان یعنی پہنچا دیتا میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں احسان و ثواب کے بے شمار طریقے ہیں مولانا صاحب نے بھی تفصیل ذکر کیا تو میں بھی ایک عرض کرنا چاہوں گا کہ احسان و ثواب کا جو سب سے بڑا طریقہ ہمارے پاس اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا کیا وہ نماز ہے اور نماز کے اندر ہر بندہ مومن پانچ وقت اپنے والدین کے لیے احسان کر رہا ہوتا ہے وہ جو نماز کے اندر عرض ہے اور نماز کے اندر جتنے بھی بڑے بڑے خزانے تھے
اللہ کے عرش کے خزانوں میں سے جو خاص خزانہ سورہ فاتحہ وہ نماز کے اندر اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا فرمایا پورے قرآن کا خلاصہ اور جو نچوڑ ہے وہ کیا ہے سورہ فاتحہ اور سورہ فاتحہ کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نزول فرمایا باقی قرآن کی سورتوں سے جدا ام الکتاب سورہ فاتحہ کو کہا گیا اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے مولانا صاحب بھی تشریف فرما ہے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین حضرت جبرائیل امین آپ کی بارگاہ کے اندر جلوہ کریں اچانک ایک دھماکہ ہوا ایک آواز آئی تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جبرائیل یہ آواز کیسی ہے فرمایا اللہ کے عرش کے خزانوں میں سے ایک خاص دروازہ کھلا جو آج سے پہلے نہیں کھلا سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری دو آیات آمن رسول سے لے کر آخر تک اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے وسیلہ سے آپ کے ذریعہ سے اس امت کو دو نور عطا فرمائے دو خزانے عطا فرمائے سورہ فاتحہ کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون علی ہیں جن کے بارے میں محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرتے ہیں انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا میں علم کا شہر ہوں اور حضرت علی اس کا دروازہ ہے آپ فرماتے ہیں سورہ فاتحہ کو بیان کرنا شروع کروں سورہ فاتحہ کو بیان کرنا شروع کروں اس کی تفسیر لکھنا شروع کروں تو 70 اونٹوں کے اوپر لاد دی جائے میں علی کہوں گا میرا علم ختم ہو گیا اور سورہ فاتحہ کی تفسیر نہیں ہو سکی علامہ راضی رحمہ اللہ تعالی نے قرآن کی تفسیر تفسیر کبیر لکھی اور تفسیر کبیر 10 جلدوں پر لکھی آپ ایک دن بیان فرما رہے ہیں خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھوں 10,000 مسائل اخذ کر سکتا ہوں سورہ فاتحہ سے لوگ ہنسے مسکرائے ایک چھوٹی سی سورت اور 10,000 مسائل تو علامہ راضی نے تفسیر کبیر لکھنا شروع کی پہلی جلد کے اندر سورہ فاتحہ کی تفسیر کی اور 10,000 مسائل اخذ کر کے اس امت کو عطا کیا میرے محترم بھائیو اور بزرگوں پورے قرآن کا خلاصہ سورہ فاتحہ اور سورہ فاتحہ کا خلاصہ 6 چیزیں ہیں کتنی چیزیں 6 باتیں ہیں سورہ فاتحہ کے اندر پورا قرآن اس کے گرد گھومتا ہے وہ کون سی ہیں نمبر 1 سورہ فاتحہ کے اندر اللہ رب العزت نے توحید کو بیان کیا نمبر 2 رسالت کو بیان کیا نمبر 3 قیامت کو بیان کیا اور نمبر 4 احکام کو بیان کیا نمبر 5 ماننے والوں کا ذکر ہوا اور نمبر 6 نہ ماننے والوں کا پورے قرآن کا خلاصہ تو میرے محترم بھائیو بزرگو جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے اندر یہ عظیم خزانہ عظیم سورت محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تورات کے بدلے میں اللہ نے مجھے فاتحہ عطا کی اور اس کا دوسرا نام شفا بھی ہے کہ موت کے علاوہ ہر بیماری کے لیے شفا سورہ فاتحہ ہے تو سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں پھر التحیات پڑھتے ہیں ہم نماز کے اندر تفسیر کا ٹائم نہیں ہے ٹائم ختم ہو رہا ہے ورنہ سورہ فاتحہ کی تفسیر کو بھی ذکر کرتا اور جو تحفہ معراج التحیات ہے اس کا بھی ذکر کرتا لیکن وہ مختصر سی آیت جو دعائیں ابراہیمی ہے اور نماز کا حصہ بنا دی گئی دعائیں ابراہیمی ہے حضرت ابراہیم نے دعا مانگی اللہ سے اللہ نے قرآن کا حصہ بنایا اور محبوب کبریا نے اس کو نماز کا حصہ بنا دیا تو کیا فرمایا جہاں نماز کے اندر ہم سورہ فاتحہ جیسی عظیم سورت تلاوت کرتے ہیں اور اس کے اندر التحیات تحفہ معراج اور اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھتے ہیں اور درود کے بارے میں پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ کتنا بڑا خزانہ ہے فرمایا کہ درود شریف وہ عبادت ہے جو ہر حال میں قبول ہے کسی حال میں مردود نہیں ریا اور دکھلاوے کے لیے کوئی عبادت کریں گے وہ پکڑ کا سبب بنے گی لیکن درود شریف وہ عبادت ہے اس کے اندر اگر ریا اور دکھلاوا بھی آ گیا پھر بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول یہ نہیں ہو سکتا کہ دعا کے شروع کے اندر درود پڑھ لو اور دعا کے آخر کے اندر درود پڑھ لو سمجھ لو دعا قبول ہوگی اللہ دعا کو شروع سے بھی قبول کر لے اور آخر سے بھی قبول کر لے یہ نہیں ہو سکتا درمیان میں رد ہو جائے تو درود پڑھنے کے بعد ہم دعا پڑھتے ہیں مختصر
ربنا اغفر لي اے اللہ میری بخشش فرما والی والدیا اور اے اللہ میرے والدین کی بخشش فرما وللمؤمنین اور تمام مؤمنوں کی بخشش فرما تو ہم اپنے والدین کو نماز کے اندر اور بزرگوں کی خدمت کے اندر بھی یہی درخواست ہے اپنی اولادوں کو نمازی بنا کر جائیں نماز کے اندر جہاں ہم آقا علیہ السلام پر درود پڑھیں گے وہاں اپنے والدین کو ہر روز کے اعتبار سے یہ تو ہے نا سال گزر جانے کے بعد اسال کر لیا یا جمعرات کے دن اسال و ثواب کر لیا یا کوئی خاص موقع آ گیا تو ایک ہے کہ روزانہ کی ترتیب سے ہم اپنے والدین کو دعاؤں کے اندر یاد رکھیں کوشش کریں گے انشاءاللہ جو کچھ کہا سنا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے دعا گو ہیں کہ ہمارے فیصل بھائی کی دادی مرحومہ کے اللہ پاک درجات کو بلند فرمائے ٹائم مختصر ہے ورنہ سورہ فاتحہ کی تفسیر بھی بیان ہوتی باقی نماز کا بھی تفسیر ذکر ہوتا ماشاءاللہ مولانا صاحب نے عظمت قرآن شان صحابہ شان پیغمبر مصطفیٰ بالتفسیر موقع کی مناسبت سے سب چیزوں کا ذکر فرما دیا دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارا کہا سنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے اور ہم سب کو پانچ وقت نماز کا جماعت کی توفیق عطا فرمائے.